سیشن کورٹ میں سمل راجہ کی درخواست پر صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت کے خلاف ہتھے کے عزت کیس کی سماعت ایڈیشنل سیشن جج حفیظ الرحمان خان کیس کی سماعت 24 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اسی پر بات کرتے ہیں ارشد علی سے۔ ارشد علی بتائیے گا۔ جی بالکل، صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت کے خلاف ہتھے عزت کی درخواست پر سماعت کی ہے۔ عدالت کے روبرو جو ہے وہ سمل راجہ جو کہ سابق اہلیہ ہیں راجہ بشارت کی، وہ پیش ہوئی ہیں اور عدالت نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ راجہ بشارت اور اس کے حواری جو ہے وہ ایک سال سے مسلسل جو ہے وہ میڈیا پر آ کر تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، جس سے جو ہے وہ میری عزت کے اوپر جو ہے وہ عزت اٹھالی جا رہی ہے۔ لہٰذا عدالت کرمنل ایکٹ کے تحت جو ہے وہ ملزم کو سزا سنانے کے احکامات جاری کرے۔ عدالت نے جو ہے وہ آپ کا ارشد علی، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔